السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو لوگ پریشان رہتے ہیں، رات کو نیند نہیں آتی، آج ان کے لیے میں ایک خوبصورت عمل لایا ہوں. آپ نے یہ دعا بھی پڑھنی ہے، جو صورت میں ساتھ میں بتاؤں گا وہ بھی پڑھنی ہے، تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا. اتنی میٹھی نیند آئے گی کہ سب کچھ آپ بھول جائیں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم غارت النجوم، کیا ہے؟ اللہم غارت النجوم وہداءت العیون وہداءت العیون وہداءت العیون وانت حی قیوم وانت حی قیوم لا تأخذک سنة ولا نوم لا تأخذک سنة ولا نوم يا حي يا قيوم أهدي ليلي وأنم عيني يا حي يا قيوم أهدي ليلي وأنم عيني. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جسے نیند نہ آئے وہ یہ دعا پڑھ لیا کرے، اور اس کے ساتھ یہ سورت بھی پڑھ لیا کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.